اور کاش یہاں پہ بیٹھتے ہیں اور اس کو بھی دباتا. اور آئی جی پلیز صاحب پلیز خدا را اس ایس پی جو آشوک آپ نے بھیجا, آپ چیئر کو ایڈریس کریں, آپ چیئر کو ایڈریس کریں. ریکی صاحب یہ طریقہ نہیں ہے بات کرنے کا, آپ یہاں سے آپ کی بات ریکارڈ نہیں ہوگی. جو یہاں سے آپ کی کوئی بات ریکارڈ نہیں ہوگی, نہ اس پر کوئی دم عمل درآمد کیا جائے گا. آپ اپنی چیئر سے جا کر بات کریں تاکہ آپ کی بات ریکارڈ کی جائے. آپ اپنی چیئر پر بات کریں, چیئر پر. میرے خیال سے آج کے ایشو کو تفصیلی بات ہو گئی ہے. ثنا بلوچ صاحب ایک منٹ کے لیے. اصغر ترین صاحب آپ تشریف رکھیں, آپ نے تفصیلی بات کر لی, اس پر مزید میرے خیال سے بات کی ضرورت نہ. آپ تشریف رکھیں, آپ تشریف رکھیں اس پر.